when wearing a new garment. اللهم لك الحمد أنت كسوتنيه أسألك من خيره وخير ما صنع له وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. اے اللہ تیرے ہی لیے تمام تعریفیں ہیں، تو نے ہی مجھے یہ لباس پہنایا ہے، اب میں تجھ سے اس لباس کی اور جس کے لیے یہ بنایا گیا اس کی بھلائی کا تجھ سے سوال کرتی ہوں، اور میں تجھ سے اس کے شر اور جس کے لیے اسے بنایا گیا اس کے شر سے تیری پناہ میں آتی ہوں. او اللہ، فار یو از آل پریز، یو ہیو کلوتھ می ود اٹ، آئی آسک یو فار دا گڈ آف اٹ اینڈ دا گڈ فار وچ اٹ واز میڈ، اینڈ آئی سیک ریفیوج ود یو فرام دا ایول آف اٹ اینڈ دا ایول فار وچ اٹ واز میڈ.